नीलम परी की हाजिरी का अमल। नीलम परी को तस्खीर करने का कामयाब मंत्र। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. अस्सलामुअलैकुम दोस्तों मैं हूं आमिल शाकर अली शाकर और मैं आपको अपने YouTube चैनल अमलियात की दुनिया में खुश आमदीद कहता हूं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरे तमाम दोस्त सब लोग खैरियत से होंगे और मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह पाक आप सबको खैर अफियत से रखे। अल्लाह तबारक व ताला आपकी परेशानियों को दूर फरमाए और जो लोग बेरोज़गार हैं अल्लाह पाक उनकी रोज़ी की परेशानी को दूर फरमा कर उनको अपने गैबी ख़जानों से, अपनी गैबी मदद से रोज़गार अता फरमाए, आमीन। तो दोस्तों आज जो मैं आपके लिए ये नीलम परी का अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ, ये बहुत ही कामयाब और सबसे आसान अमल है। तो अमल बताने से पहले आप दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बन जाए मेरे चैनल के मेंबर, ताकि मैं यूं ही कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको फौरन मिल जाए। तो दोस्तों मैं आपसे 2-3 बातें शेयर करना चाहता हूं, वो आप ज़रा अगर गौर से सुन लेंगे तो आपकी बहुत मेहरबानी है, वो आपके बहुत ही काम आने वाली बातें हैं। तो दोस्तों ये जो वज़ाइफ होते हैं, अमलियात होते हैं, तवीज़ात होते हैं, कुछ लोग वीडियो के नीचे कमेंट्स कर देते हैं कि कुछ नहीं होता। भाई मेरे सब कुछ होता है, लेकिन आपके करने कराने में कुछ कुताइयाँ, कुछ कमियां रह जाती हैं, तो इसलिए कुछ नहीं होता और आप खामखा बताने वाले को बुरा भला कहना शुरू कर देते हैं। देखें, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि ये जो ज़मीन है इसके नीचे पानी मौजूद है। इस हकीकत से कोई आदमी भी इनकार नहीं कर सकता, लेकिन अब मसला ये है कि मैं या आप इसके नीचे से पानी नहीं निकाल सकते क्योंकि हमारे पास वो औजार नहीं है। अगर हमें कोई औजार ला कर दे भी दे तो फिर भी हम जमीन के नीचे से पानी नहीं निकाल सकते क्योंकि हमारे पास तरीका मौजूद नहीं है। अगर यही काम हम प्लम्बर को कहें तो वो 2-3 घंटे में हमें वो जमीन के नीचे से पानी निकाल कर वहां पंप लगा कर या नल लगा कर वो हमें पानी पिला सकता है। वो ऐसा क्यों कर सकता है? क्योंकि उसके पास तरीका है, उसके पास औजार है, तो इसलिए वो ये सब कुछ कर सकता है, हम नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास तरीका ही मौजूद नहीं है। तो असल में यही बात मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि पहले आप अपने अंदर ये सब रूहानियत की जो आपके अंदर कमी है उसको पूरा करें, आप अपनी रूहानी ताकत बढ़ाएं, तो फिर इस तरह के काम करें तो फिर जो काम है वो जल्दी हो जाते हैं। तो आता जाता कुछ नहीं होता और सिर्फ बताने वाले को बुरा भला कहने की कुछ लोगों की आदत होती है और वो उसको पूरा करते हैं। तो दोस्तों चलो छोड़ देते हैं इन बातों को, इस तरह वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो आपने क्या करना है कि आपने इस अमल को करने के लिए ये अमल आप 3 जगह कर सकते हैं। या तो आप अपने घर में कर सकते हैं, या आप वीरान जगह पर कर सकते हैं, कब्रिस्तान वगैरह में कर सकते हैं, या दरिया के किनारे कर सकते हैं। तो इस अमल को करने के लिए अगर तो आपने अपने घर में करना है ये अमल, तो आपने कोई ऐसा कमरा जो है वो मुंतखब करना है जिसमें कोई आता जाता ना हो। आपने दिन को उस कमरे की अच्छी तरह सफाई कर लेनी है। आपने ये अमल जो करना है ये आपने जुमे रात वाले दिन रात को करना है। तो इस अमल को करने के लिए आपने क्या करना है कि इसमें आप हसार वगैरह अगर लगाना चाहें तो लगा लें, अगर नहीं लगाना चाहते तो ना लगाएं। अगर आप हसार लगा लेते हैं तो वो आपके लिए अच्छा होता है, क्योंकि देखें कोई भी बंदा
کوئی عام سا آدمی اگر آپ اس کو چاہیں کہ میں اس کو قید کر لوں تو وہ بھی یہاں نہیں مانے گا، کیونکہ آزادی کی جو زندگی ہوتی ہے اس طرح کی کوئی زندگی نہیں ہوتی۔ تو پھر یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ ہم سے طاقتور ہوتی ہیں، تو وہ بھی یہ نہیں چاہتی کہ کوئی بندہ ہمیں اپنی قید میں کر لے، تو اس لیے وہ جب بندہ اس طرح کے کوئی عملیات وغیرہ وظائف وغیرہ یا کوئی منتر پڑتا ہے تو وہ جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ڈراتی ہیں، کبھی وہ سانپ بن جاتی ہیں، کبھی آگ کے گولے پھینک، اس طرح انہوں نے مختلف طریقوں سے آپ کو ڈرانا ہوتا ہے۔ تو اگر آپ نے حصار لگایا ہوگا تو پھر بچت ہو جاتی ہے۔ تو حصار لگانے کا جو طریقہ ہے وہ میں تقریباً ہر ویڈیو میں بتاتا ہوں، لیکن آپ کو یہاں بھی بتاؤں گا کیونکہ بہت سارے دوست نئے ہوتے ہیں تو ان کو پتہ نہیں ہوتا، تو پھر وہ کہیں کوئی غلطی نہ کر لیں اور ان کو کوئی نقصان نہ ہو۔ تو حصار لگانے کے لیے آپ نے جس جگہ کا بھی انتخاب کیا ہوگا سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی۔ اس کے بعد آپ نے سورۃ فاتحہ ایک مرتبہ پڑھنی ہے، پھر آپ نے آیت الکرسی ایک مرتبہ پڑھنی ہے، اور پھر جو چاروں کل ہے وہ آپ نے 3 مرتبہ پڑھنے ہیں۔ تو حصار جب بھی آپ لگائیں تو آپ کسی لوہے کی چیز سے لگائیں، یہ دائرہ وغیرہ جو ہے یہ آپ اپنے انگلی سے نہ لگائیں، آپ نے کوئی بھی لوہے کی چیز لے لینی ہے، پتری لے لیں یا چھری لے لیں۔ اگر آپ نے چھری لینی ہے تو وہ آپ نے اس طرح کی چھری لینی ہے جو پہلے استعمال میں نہ ہو، مثلا اس سے کوئی بھی چیز کاٹی وغیرہ نہ گئی ہو گھر کی، جیسے لہسن پیاز مولی یا کوئی سبزی، آپ نے بالکل بازار سے نئی چھری لینی ہے، اور جب آپ نئی چھری لیں گے تو آپ صرف اپنے اس کام کے لیے اس کو رکھیں اور اس سے جتنی مرتبہ بھی چاہیں آپ دائرہ لگا سکتے ہیں۔ تو جب آپ حصار لگا لیں گے تو آپ نے اس میں بیٹھ جانا ہے، اور بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے جو ہے وہ درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی 11 مرتبہ۔ اس کے بعد یہ جو آپ کو سکرین پر نظر آ رہے ہیں حروف، یہ آپ نے پڑھنے ہیں: نیلی گوڑی نیلی پلان نیلم پری حاضر شو حاضر شو حاضر شو۔ یہ آپ نے 11,111 بار پڑھنے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ جب آپ کا یہ پورا ہو جائے، کمپلیٹ ہو جائے، تو پھر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی جیسا آپ نے پہلے پڑھا تھا۔ تو اگر تو آپ کے اندر روحانی طاقت روحانی قوت زیادہ ہوگی تو انشاءاللہ یہ جو آپ کا کام ہے یہ 7 دن میں ہو جائے گا، ورنہ آپ نے اس کو 40 دن کرنا ہے۔ تو جب بھی یہ نیلم پری حاضر ہو جائے وہ آپ کو سلام کرے گی، اگر آپ کی پڑھائی جو ہے وہ پوری نہیں ہوئی تو پھر آپ نے سر کے اشارے سے اس کے سلام کا جواب دے دینا ہے، وہ بیٹھ جائے گی آپ کے سامنے۔ جب آپ اپنی یہ پڑھائی پوری کر لیں تو پھر آپ اس سے بات کر سکتے ہیں۔ جب آپ اس سے بات کریں گے پھر آپ نے اس سے دوبارہ آنے کا جو طریقہ ہے وہ پوچھ لینا ہے، پھر وہ آپ کو جو بھی طریقہ بتائے وہ آپ نے یاد کر لینا ہے، اور پھر جب بھی ضرورت پڑے تو آپ اس کو بلا سکتے ہیں۔ تو دوستو، جیسا کہ میں آپ سے اکثر کہتا ہوں کہ یہ جو اس طرح کے عملیات ہوتے ہیں آپ نے محنت سے یہ سب کچھ حاصل کیا ہوتا ہے، تو کوشش کیا کریں کہ ان سے نجائز کام کے لیے نہ کہا کریں۔ نجائز کاموں کے لیے اور بھی بہت ساری چیزیں موجود ہیں، لیکن آپ کوشش کیا کریں کہ ان سے صرف جائز کام لیا کریں۔ تو دوستو، سب سے جو اہم بات ہے کہ آپ نے یہ عمل جو ہے یہ رات 12 بجے کے بعد شروع کرنا ہے۔ تو دوستو، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کو ضرورت نہ ہو، آپ یہ سب کچھ نہ کرنا چاہتے ہو، کوئی اور دوست ہو جو اس طرح کے کاموں کا شوق رکھتا ہو اور وہ یہ سب کچھ کرنا چاہتا ہو تو اس کا بھلا ہو جائے گا اور وہ دعائیں دے گا آپ کو بھی اور مجھے بھی۔ تو دوستو، جیسا کہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، اس بار بھی کہوں گا کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا، اس کے لیے آپ کا شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ حامی ناصر۔